अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स, समिया इन द किचन में आप सबको वार्म वेलकम। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक मुगलिया दौर की एक मुगलिया डिश, और वो है चिकन निहारी। और क्यों चिकन निहारी को उस मुगलिया दौर में इतना एजाज़ हासिल था कि इसे हर कोई लाइक करता था। चलिए आए आज देखते हैं। मुगलिया दौर में निहारी हमेशा मटन या बीफ की बनाई जाती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ इसमें वेरिएशंस आती गईं। पहले इसे सिर्फ नाश्ते में लिया जाता था, लेकिन अब सुबह दोपहर शाम जब देखो निहारी बन रही है, और वो भी चिकन। तो जनाब 1 बाय 1 मैं आपको सारी ही रेसिपीज़ बताऊंगी, चिकन मटन बीफ। लेकिन आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चिकन निहारी, जिसके लिए आपको ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, नोट कर लीजिए। तो सबसे पहले हमें चाहिए 3 मीडियम साइज़ अनियन, जिन्हें हम स्लाइसिस में काट लेंगे। और साथ ही हमें चाहिए 1300 ग्राम चिकन, और इसके साथ हमें ज़रूरत पड़ेगी तकरीबन ½ टेबल स्पून जिंजर और 1 टेबल स्पून गार्लिक पेस्ट, 1 टेबल स्पून जिंजर पाउडर, 1 टेबल स्पून फेनल पाउडर। और ये तमाम चीज़ें जिसमें शामिल है लेमन, जिंजर, कोरिएंडर और ग्रीन चिलीज़, इन्हें गार्निशिंग के लिए हम काट लेंगे। और स्पाइसेस में हमें चाहिए 1 टेबल स्पून कोरिएंडर सीड, 5 क्लोव्स, 2 बिग कार्डमम, 2 स्मॉल कार्डमम, 1 टेबल स्पून क्यूमन पाउडर, 2 टेबल स्पून ब्लैक पेपर, 2 बे लीव्स, 1 स्मॉल पीस मेस एंड 1 सिनेमन स्टिक। तो जनाब ये है तमाम इंग्रेडिएंट्स जिन्हें आपने नोट करना है। तो चलिए आए अब इसकी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले आपने एक पतीली में घी ले लेना है, क्योंकि जो निहारी की रेसिपी है इसमें घी यूज़ होता है, ऑयल नहीं। लेकिन अगर आपके पास घी ना हो तो ऑयल यूज़ किया जा सकता है। सोचने की बात यह है कि निहारी का नाम निहारी क्यों पड़ा। बेसिकली जो निहारी है ये एक अरबी का लफ्ज़ है, जिसके मायने है सुबह का वक्त। जैसे अगर हमें कोई मेडिसिन लेनी हो तो अक्सर हमें सजेस्ट किया जाता है कि ये आपने निहार मुँह खानी है, तो हम उसे सुबह खाते हैं। तो निहारी जो है ये भी सुबह के वक्त बनाई जाती थी, और सुबह हमेशा नाश्ते में इस्तेमाल की जाती थी। और निहारी को इंट्रोड्यूस करवाया मुगलिया दौर के 17वीं सदी के बादशाह शाहजहां ने। जब शाहजहां की बादशाह थी तो उस दौर में काफ़ी मुश्किलात आईं। सबसे बड़ी मुश्किल उसकी ये थी कि उस वक्त उस कौम में और उसके मुलाजमों में अफवाज में एक फ्लू का मसला पैदा हो गया था। दिल्ली का बादशाह शाहजहां बहुत अपसेट रहने लगा। उसने सोचा क्यों ना कोई ऐसा नुस्खा तैयार किया जाए जिससे आवाम में सेहत, तंदुरुस्ती और तवानाई पैदा हो। तो उसने अपने कुक्स को और अपने तमाम हकीमों को उसने इकट्ठा किया। उसने कहा कोई ऐसा जड़ी बूटियों का सालन तैयार करो जो थोड़ा लेसदार हो, गाढ़ा हो और हीट अप करे, पावर दे। तो जनाब सबकी मुशावरत से ये निहारी तैयार की गई, जो कि पहले बीफ में बनाई जाती थी। इसको बोंग में भी तैयार किया जाता था, और इसको सिरी से भी तैयार किया जाता था शाहजहां के दौर में। ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे हमने अपने तमाम अनियंस को फ्राई कर लिया, और साथ ही हम अपने जितने भी मसाले थे इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, और इसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। अच्छा, मशरकी पकवान में ये सबसे गर्म तरीन सालन है, यानी कि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। तो जनाब ये शाही ख़ानदान का शाही भोजन है। इसे कभी भी नाश्ते में इस्तेमाल ना कीजिएगा, जब दिल करे इसे आप लंच में बनाएं, इसे आप डिनर पे बनाएं। अब तो हर टाइम ये अवेलेबल है, और लाहौर में तो मोस्टली इसे खाते हुए टाइम नहीं देखा जाता, जब मन करे बना लें। निहारी की स्पेशलिटी एक तो ये है कि इसे घी में तैयार किया जाता है, और दूसरा ये कि इसके जो पीसेस होते हैं ना वो काफ़ी बड़े बड़े होते हैं। चाहे आप चिकन पीस लें या मटन पीस लें या बीफ पीस लें, तो आपने इसके जो पीसेस हैं वो बड़े बड़े रखने हैं, ठीक है। और इसको अच्छे से टेंडर करना है। तो यहाँ पे जनाब मैंने तमाम स्पाइसेस को रोस्ट कर लिया और इसे ग्राइंड भी कर लिया। ये देखिए, ये जो मुश्किल थोड़े आसान काम होते हैं ना, ये थोड़े मुझे मुश्किल लगते हैं, तो मैं ये पहले करती हूँ। और हमेशा मुझे मुश्किल काम आसान लगते हैं, थोड़ा डिफरेंट है ना। चलें जी, अब मैं हो गई बेफिक्र। अब हमने देखना है हमारे अनियन कहाँ तक पहुँची। देखें जी, ये ब्राउन हो चुके हैं। अब थोड़े से हमने अनियन जो है वो सेपरेट कर लेने हैं गार्निशिंग के लिए, और बाकी के अनियन फिर हम इसको यूज़ करेंगे। अच्छा, आपको बताते चलूँ, निहारी के कोई एक तरीके नहीं है, इसके ढेर सारे तरीके हैं, जो कि 1 बाय 1 मैं आपको सभी बताऊंगी। आप यकीनन देख के कहेंगे हम तो ऐसे नहीं बनाते, हमारे यहाँ तो ये नहीं होता। लेकिन होता हर घर में डिफरेंट ही है, क्योंकि इसकी रेसिपीज़ बहुत ज़्यादा हैं, तो हम आपको 1 बाय 1 बताएंगे। अच्छा, यहाँ पे मैंने तमाम चिकन को इसमें शामिल कर देना है, और हमने इसे अच्छे से फ्राई करना है, ताकि इसका जो अपना पानी है वो भी ड्राई हो जाए और अच्छे से तमाम चिकन फ्राई हो जाए। निहारी में जो गोश्त आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसे आपने इतना सॉफ्ट टेंडर बनाना है कि वो पकड़ते पकड़ते चम्मच से ही टूट जाए।
ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں پہ میں نے جنجر اور گارلک پیسٹ ڈال دیا. اب اس کو بھی اچھے سے فرائی کریں گے. آپ کوئی سا بھی میٹ یوز کریں لیکن آپ اس کی بھونائی پہ خاص فوکس کیا کریں. جتنی اچھے سے بھونائی ہوگی اتنی ہی اس کی اسمیل ختم ہوگی. تو جناب یہاں پر اس کی بھونائی اچھی سے ہو چکی ہے. اب میں اس میں شامل کروں گی 1 ٹی اسپون سالٹ اور 1 ٹیبل اسپون اس میں ریڈ چلی پاؤڈر کا ڈال دوں گی. یہ بالکل کمرشل ریسیپی ہے. آپ چاہیں اگر آپ کوئی بزنس رن کر رہے ہیں, چاہے وہ فوڈ پانڈا ہے یا کوئی آپ کا کچن ہے, تو آپ اسے بہت ایزیلی کمرشل وے میں سیل کر سکتے ہیں. اچھا ابھی تک میں نے صرف 2 اسپائسیز اس میں ایڈ کی ہیں, ایک سالٹ اور ایک ریڈ چلی پاؤڈر. یہاں پہ آ کر میں 2 اسپائسیز اور ایڈ کروں گی, جیسے کہ جنجر پاؤڈر, یہ 1/2 ٹیبل اسپون ہم نے لینا ہے, اور ساتھ ہی یہ ہے فینل پاؤڈر یعنی کہ سونف کا پاؤڈر. تو یہ بھی اس میں شامل کر دیں گے اور اسے پھر اچھے سے مکس کریں گے. اچھے سے بھونائی کرنے کے بعد اب ہم اس میں شامل کریں گے 2 لیٹر واٹر, اور اسے ہم سلو ٹو میڈیم فلیم پہ چھوڑ دیں گے, تاکہ ایک تو اس کا جو آئل ہے, گھی ہے, وہ اوپر آ جائے, جسے ہم تری کہتے ہیں. کمرشل وے میں تو ہم اس کو سپریٹ کر لیتے ہیں تری کو, لیکن یہاں پہ ہم چونکہ گھر کے لیے بنا رہے ہیں تو میں اس کی تری کو سیپریٹ نہیں کروں گی, اسی میں رہنے دوں گی. اگر آپ اس کو بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہے ہیں تو آپ اس کی تری سیپریٹ کر دیجئے, اور جب آپ اس کو سرو کرنے لگیں, پیک کرنے لگیں, تب آپ اس کی تری سیپریٹ سے ایڈ کیجئے گا. تو اب ہم اسے تقریباً 30 سے 40 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے, تاکہ یہ اچھے سے ٹینڈر ہو جائے, سافٹ ہو جائے. اچھا یہ ریسیپی جو میں آپ کو بتا رہی ہوں نا, یہ بالکل دلی والا ٹیسٹ آپ کو دے گی. بالکل مغلیہ دور میں جو شاہ جہاں کے دور میں بنا کرتی تھی نا دلی میں نہاری, سیم اسی ٹیسٹ کی بن رہی ہے. اب مسئلہ فرق صرف یہ ہے کہ وہ مٹن میں مغز میں بنایا کرتے تھے, ہم اس کو چکن میں بنا رہے ہیں. وہ بھی اس وجہ سے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جب اس میں ویریشنز آئی ہیں تو کچھ لوگوں کو ڈاکٹرز نے مٹن منع کر دیا, کچھ کو بیف نے منع کر دیا, لیکن اب ان کا دل کرتا تھا کہ ہم کھائیں, تو اس لیے انہوں نے چکن کو انٹروڈیوس کروایا. تو یہاں پہ میں وہ تمام اسپائسیز شامل کر دوں گی جو پہلے سے میں نے گرائنڈ کر کے رکھے تھے, آپ نے یقیناً نوٹ کیے ہوں گے. یہاں پہ ہم اس کو شامل کر دیں گے اور اسے اچھے سے مکس کریں گے, اور پھر چیک کریں گے کہ آیا اس کا جو چکن ہے وہ اچھے سے سافٹ ہوا کہ نہیں. اگر آپ کو لگے کہ نہیں ہوا تو اس کو دوبارہ سے آپ لڈ لگائیں اور اسے کوک کریں. اب تو نہاری بننے کے قریب ہے, تو جو لاسٹ اسٹیپ ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ اس کو تھک کرنے کے لیے ہم اس کا جو لیکوڈ ریڈی کریں گے وہ ہم نے کیسے کرنا ہے. یہاں پہ میں 2 ٹیبل اسپون لے رہی ہوں فائن آٹا, جسے ہم وائٹ آٹا کہتے ہیں. چکن میں ہمیشہ وہی ڈالیں گے, لیکن مٹن اور بیف میں ہم میدا بھی لے سکتے ہیں, آٹا بھی لے سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ میں صرف فائن آٹا استعمال کر رہی ہوں, میدا استعمال نہیں کر رہی. تو 1 کپ پانی میں نے اس کا لیکوڈ ریڈی کر لیا, اور یہ دیکھیں جناب اس کی تری اوپر آنا شروع ہو گئی ہے, لیکن میں اس کو سیپریٹ نہیں کروں گی کیونکہ ہم نے تو گھر میں یوز کرنی ہے. اب گریجولی میں اس میں وہ تمام لیکوڈ ایڈ کروں گی اور اس کی تھکنیس کو نوٹ کروں گی. اچھا اس کی تھکنیس بھی آپ کے ٹیسٹ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. اگر آپ کو بہت زیادہ تھک اچھا لگتا ہے تو آپ اس میں زیادہ لیکوڈ ایڈ کریں گے, اگر آپ کو تھوڑا سا لائٹ اچھا لگتا ہے تو ایز یو وش. اچھا ویسے آپ کو فیل تو ہو رہا ہوگا میری آواز وائبریٹ کرنا شروع ہو گئی ہے, تو ظاہر سی بات ہے کام کر کے بندہ تھک ہی جاتا ہے, اور جب کام بہت ہی نزاکت سے کیا جائے آپ کو دکھانے کے لیے تو زیادہ تھک جاتا ہے. دیکھتے جائیے میں یہاں پہ آہستہ آہستہ تمام لیکوڈ شامل کر رہی ہوں, ایک دم سے شامل نہیں کیا, پھر آپ کو پتہ ہے وہ بہت زیادہ تھک ہو جائے گا تو پھر بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا. میں ساتھ ساتھ دیکھ رہی ہوں کہ مجھے کتنی ریکوائرڈ ہے اس کی تھکنیس, تو اسی لیے میں اس کو سلولی ایڈ کر رہی ہوں. تو میرا خیال ہے اٹس انف, اتنی تھکنیس کافی ہے. اب اسے ہم دم پہ رکھ دیں گے. تو جناب یہاں پہ نہاری ہو گئی ہے تیار. اب ہم اسے ڈش آؤٹ کریں گے. ایک مرتبہ پھر دیکھ لیجئے یہ اس کی تری خود بخود اوپر آ گئی ہے. تو میں نے آپ کو پتہ تو ہوگا میں ہر ریسیپی پہ یہی بتاتی ہوں بار بار کہ میں زیادہ آئل زیادہ گھی یوز نہیں کرتی, ہمیشہ کم ہی رکھتی ہوں. تو آپ دیکھ کے کہہ رہے ہوں گے اتنی کم تری آئی ہے, کیونکہ جتنا میں نے گھی یوز کیا ہے تو اتنی ہی تری اوپر آنی ہے. لیکن اس ڈش میں آپ ہمیشہ گھی یا آئل زیادہ یوز کیجیے گا, کیونکہ کچھ لوگوں کو اچھا خاصا ڈوبا ہوا سالن گھی میں یا آئل میں اچھا لگتا ہے, مجھے نہیں. چلیں آئیں اب اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں.
اچھا، ایک اور مزے کی بات آپ کو بتاتی چلوں اپنے بارے میں کہ مجھے کھانا بنانا بالکل مشکل نہیں لگتا. ہاں، جو اس کی گارنشنگ ہوتی ہے نا، جو اس کی سرونگ ہوتی ہے، وہ مجھے سب سے زیادہ ٹف لگتی ہے. مجھ سے آپ جتنا مرضی کام لے لیں. اور ایک اور چیز، مجھے روٹی بنانا بہت مشکل لگتی ہے. سالن جتنے مرضی بنوائے، نو ایشو. پتہ نہیں ایسا کیوں ہے. وہی بات نا، مشکل کام آسان، آسان کام مشکل، الٹی سائنس ہے تھوڑی سی. تو یہاں پہ میں نے اسے ڈش آؤٹ کر لیا ہے. اب میں نے آرڈر کی ہیں جناب خمیری روٹیاں، اور میں اس کو اب یم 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 کر کے کھاؤں گی. اور آپ مجھے بتائیے گا کہ دیکھنے میں یہ کیسی لگ رہی ہے. کھانے میں تو میں آپ کو بتاؤں گی نا، بہت ٹیسٹی ہے. آپ جب خود ٹرائی کریں گے آپ کو تب پتہ چلے گا. سیم فالو کرنا ہے میری ریسیپی کو، اور مجھے کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ آپ کی ریسیپی کیسی بنی. تو میری تو بہت اچھی بنی ہے. کوئی اپنی برائی بھی کرتا ہے بھلا؟ نہیں نا، تو میں کیوں کروں. تو بھئی بنی اچھی ہے، پراپر اس کی ریسیپی آپ کو بتائی ہے، کوئی سٹیپ مس نہیں کیا، تو یقیناً یہ بہت ہی اچھی بنی ہے. تو یہاں پہ ہم اس کے اندر یہ جو ہم نے فرائی کیے تھے انین، یہ شامل کر دیں گے. جنجر، گرین چلیز اور تھوڑا سا کوریانڈر لیوز، یہ اس میں شامل کریں گے اور اس کو ہم کھائیں گے. میرے ساتھ رہیں آپ کا بہت شکریہ. اسی طرح میری تمام ریسیپیز کو دیکھیں، اپریشیٹ کریں، میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. پھر آؤں گی کسی اچھی سی رابچک سی ریسیپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.